बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। तहरीक नफाज कौमी ज़ुबान उर्दू की तरफ से यौम कौमी ज़ुबान की मुनासबत से पंजाब यूनिवर्सिटी में एक बावकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें माहिरीन तालीम, वकला, इंजीनियर्स, उस्ताज़ा, तलबा और तहरीक नफाज कौमी ज़ुबान के मरकज़ी क़यादत ने शिरकत की। मुकर्रिरीन ने तकरीब से खिताब करते हुए बानी पाकिस्तान के फरमुदात अहकामात, आईन पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी में हुकूमत और इंतज़ामी इदारों को कौमी ज़ुबान की अहमियत और नफाज उर्दू तहरीक पर पुरमग़ज़ गुफ्तगू करते हुए मुतालबा किया। फिलफौल उर्दू ज़ुबान को रियासती और दफ्तरी ज़ुबान बनाने पर काम किया जाए। तकरीब से खिताब करते हुए जॉइंट सेक्रेटरी पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग रियाज अहमद एहसान ने मस्तन तारीखी हवाले पेश करते हुए कहा है कि उर्दू का नफाज ना होना दरअसल बानी पाकिस्तान के फरमुदात की तौहीन और पहले गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की भी तौहीन है। उर्दू ज़ुबान का नफाज ना होना आइन पाकिस्तान की भी तौहीन है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की भी तौहीन है। जॉइंट सेक्रेटरी पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग लाहौर रियाज अहमद एहसान ने मज़ीद कहा है कि मैं बरमला कहता हूँ कि अब ये मामला तौहीन अवाम का मामला भी, सो हमें हर फोरम पर ये मुकदमा पूरी जुर्रत, पूरी दयानतदारी और शुजाअत से लड़ना है कि इस मुकदमे का लड़ना हम पर फ़र्ज भी है और कर्ज भी। कर्ज इसलिए कि बानी पाकिस्तान का ये हुक्मनामा भी इसी हुक्मनामे की तरह अमल दरामद चाहता है जिस तरह कायद ने अफवाज पाकिस्तान को कश्मीर में दाखिल होने का हुक्म दिया था, सो हम पर कायद के हुक्म पर अमल करना फ़र्ज भी है और कर्ज भी। याद रखें, कर्ज शहीद को भी माफ़ नहीं। से पहले की है। अगर हम उर्दू की तारीख का जायजा लें तो ये अमीर खुसरू से होता हुआ वली तकनी तक पहुंचता है। वली तकनी से मीर गालिब, फैज, फराज। देखें उर्दू की खूबसूरती क्या है। ये खैबर पख्तूनख्वा के फराज को ज़मीरे असरे हाज़र का लक़ब देता है। ये हबीब जालिब को शायर आवाम और फैज अहमद फैज को शायर इनकलाब का लक़ब देता है। ये पल दो पल के शायर को, लुधियाना के गुजर को हमसे जोड़ता है। उसकी और हमारी जुबान एक हो जाती है। उर्दू ने हमें बहुत कुछ दिया, लेकिन हमने उर्दू को क्या दिया, आज ये सवाल हमारे सामने है। यहाँ पे लिखा हुआ है नफाज कौमी जुबान कर्ज भी और कर्ज भी। अच्छा, ये जुमला बड़ा खूबसूरत है। ये है क्या? बानी पाकिस्तान कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने मुतअद्दिद मर्तबा ये हुक्मनामा दिया। हम एक हुक्मनामे पर अमल ना करने की सजा आज तक भुगत रहे हैं। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अफवाज पाकिस्तान को कश्मीर में दाखिल होने का हुक्म दिया था। हुक्म आज भी सिपा सालार पर और पाकिस्तानी कौम पर, उस पर अमल दरामद करना लाज़िम है। इसी तरह उर्दू जुबान के निफाज का भी हुक्म जारी फरमाया था। इकबाल अशर ने कहा था कि अब इस तज़ब्ज़ुब से थक चुका हूँ, अब इस तज़ब्ज़ुब से थक चुका हूँ, अब एक तरफ होना चाहता हूँ कि मुद्दतों से वजूद मेरा न धूप में है न छांव में है। दोस्तों, ये उर्दू जुबान का निफाज ना होने से हमें पाकिस्तानी कौम को आज की मुश्किलात का सामना है। बहुत अच्छा होता कि आज मुकर्रिरीन इस पर भी बात करते। देखिए, पहला नुकसान क्या हुआ कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा मुल्क है, लेकिन यहाँ कारोबार मुमलकत ही नहीं, निजी सेक्टर के अंदर भी हमारी जुबान में हमसे मुआहदे नहीं होते। हम जो आलमी सूदखोर कंपनियां हैं या बैंकिंग निजाम है, हम उसका शिकार हो गए। सूद को अल्लाह रब्बुल इज्जत से जंग कहा गया, लेकिन आज रियासत पाकिस्तान जुबान के फर्क से, आज अगर आप गाड़ी बैंक से लेते हैं तो कितने फीसद लोग हैं जो ये जानते हैं कि वो बैंक के साथ क्या मुआहदा कर रहा है? क्या कभी हमने ये सोचा कि बैंक हमसे किन कागजात पर दस्तखत करवा रहा है? देखें, आज जरूरत इस अमर की है कि हम कौमी जुबान, और यहाँ पे बात हुई कि ये सूबों को आपस में जोड़ती है। आप अभी कल ही की मिसाल देख लीजिए। बलोचिस्तान के अंदर कहा गया कि मैंडेट जो है वो कौम परस्तों को नहीं मिला। भाई, हम सियासी बात इस प्लेटफॉर्म से तो नहीं करेंगे, लेकिन अगर इस बात को मान लिया जाए तो इसका मतलब मैंडेट उन लोगों को दिया जो कौम की तर्जुमानी करते हैं। उन्होंने उर्दू से मोहब्बत का ऐलान 8 फरवरी को कर दिया था। अब ये उनकी जिम्मेदारी है जो दावेदार हैं कि हमें मैंडेट मिला, ये कौम परस्तों को मैंडेट नहीं मिला। बहुत अच्छा है। अब तरीकाकार क्या है? अब तरीकाकार पर हमने अमल दरामद करना है।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ خاتون وزیر اعلیٰ بنی ہے اور خواتین کی یہاں پہ اکثریت ہے. ہمیں پھول لے کر وزیر اعلیٰ کے پاس جانا چاہیے. ہمیں ہر یونیورسٹی کے اندر, ہر کالج کے اندر جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے ان کے پاس پھول لے کر, ایک خط لے کر اردو زبان میں جانا چاہیے. ہمیں اپنے گھر سے, اپنے آپ سے, اپنے شادی کے کارڈ, اپنے بچوں کے سالگرہ کے کارڈ جو ہیں وہ اردو میں چھپوانے چاہیے. یہ اردو سے محبت کا ایک بہترین طریقہ ہے. عمل سے کام ہوگا. اب ہمیں عمل کرنا ہوگا, آگے بڑھنا ہے, آگے چلنا ہے. یہ زبان ہماری زبان ہے اور اسی زبان میں ہم کاروبار مملکت لے کر آئیں گے. آئین پاکستان کا تقاضا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نامہ موجود ہے. یہ توہین, یہ کیس بنتا ہے, ہمیں یہ کیس کرنا چاہیے. بانی پاکستان کے فرمان کی توہین ہے, یہ آئین پاکستان کی توہین ہے, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی توہین ہے, بلکہ یہ توہین عوام کا روپ دھار چکی ہے. ہمیں توہین عوام کا مقدمہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پوری جرات, دیانتداری اور شجاعت کے ساتھ پیش کرنا ہے. آپ کا بہت شکریہ. بہاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا شہزاد کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی نے بڑے پیمانے پر جعلی مسالہ جات کی تیاری ناکام بنا دی. ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت پر کچی بستی یزمان میں معروف برانڈ کے نام پر جعلی مسالہ تیار کرنے والے 2 یونٹ پکڑے گئے. 2000 کلو گرام جعلی پیکنگ مٹیریل, 892 کلو تیار شدہ جعلی مسالہ جات, 300 کلو چھلکا, 250 کلو چائنا نمک ضبط, 620 کلو کھلے مسالہ جات اور 45 کلو فنگس زدہ ناریل بھی ضبط کر لیا گیا. کارروائی کے دوران پیکنگ اور مکسنگ مشینیں بھی ضبط کر لی گئی. گرائنڈنگ یونٹس مالکان کے خلاف FIRs درج کروا دی گئی ہیں. تفصیلات کے مطابق کچی بستی یزمان میں معروف برانڈز کے نام پر جعلی مسالہ تیار کرنے والے 2 یونٹ پر کارروائیاں کی گئی ہیں. ریسپی مسالہ جات کے لیے مختلف برانڈز کی پیکنگ ریلز اور ڈبوں کا استعمال کیا جا رہا تھا. فوڈ بزنس مالکان معروف برانڈز کے نام سے غیر معیاری مسالہ جات کے جعلی پیکنگ کر رہے تھے. مسالہ جات کی تیاری میں چائنا نمک اور ممنوعہ اجزاء کی ملاوٹ بھی کی جا رہی تھی. مختلف فوڈ آئٹمز کے سیمپل لے کر مزید جانچ کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے گئے. بہاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا شہزاد کی رپورٹ کے مطابق سالانہ عرس مبارک الحاج چودھری محمد اسلم رحمۃ اللہ علیہ بہاولپور کے نواحی علاقہ ڈیرہ بکھا اسلم آئل ملز میں الحاج چودھری محمد اسلم رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک بڑے عقیدت اور احترام سے منایا گیا, جس میں تلاوت قرآن پاک اور نعت خوانی ہوئی. خصوصی خطاب حضرت علامہ مفتی قاری راشد علی مہروی نے الحاج چودھری محمد اسلم کی زندگی کے تمام خدمات کے موضوع پر گفتگو کی اور ان کا کہنا تھا کہ الحاج چودھری محمد اسلم نے غریب لوگوں کی خدمت کی اور یتیم بچوں کی پرورش کی اور یتیم بچیوں کی شادی بھی کیا کرتے تھے اور مستحق لوگوں کے گھروں میں راشن بھی دیا کرتے تھے اور علماء کرام مساجد اور مدارس کی خدمت کیا کرتے تھے. برطانیہ سے آئے ہوئے مہمان پیر نور آفتاب صدیقی نے بھی الحاج چودھری محمد اسلم رحمۃ اللہ علیہ کی صوفی صفا اور اچھے انسان اور عمل صالح آدمی ہونے کی تائید کی اور خصوصی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ الحاج چودھری محمد اسلم کی قبر پر کروڑوں رحمت کی برسات کرے اور ان کی فیملی کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا کرے اور ان کے صاحبزادوں محمد عمران اسلم اور عرفان اسلم کو دن رات ان کے والد کے مشن کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ عمران اسلم اور عرفان اسلم کی والدہ کو صحت اور تندرستی اور لمبی زندگی عطا کرے. بہاولپور سے علماء کرام ڈاکٹر محمد اکرم ازری, ڈاکٹر محمد نعیم, امجد خان عباسی, عبدالرحمان عباسی چودھری, زاہد کامران, شکیل الرحمان عباسی, سرفراز قادری, ڈاکٹر رانا شہزاد, میاں عمار عبدالرشید مہروی اور معززین علاقہ علماء کرام اور معززین علاقہ نے عرس پاک کی محفل میں شرکت کی. خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سے ہمارے تحصیل رپورٹر عمران علی بھٹی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر مرید کے پولیس کی بہترین کارروائی, 6 ملزمان گرفتار, 45 لاکھ روپے سے زائد کی ریکوری. DPO شیخوپورہ ظاہر نواز مروت کی اسپیشل ٹاسک پر DSP سرکل مرید کے ملک طاہر صدیق کی زیر نگرانی. SHO تھانہ صدر مرید کے ظہیر شاہ اور چوکی انچارج کھٹیالہ خالق ورک اور ان کی ٹیم نے بہترین کارروائی کرتے ہوئے منور عرف مولا ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا. ملزمان کے قبضے سے 5 پسٹل, 1 ٹریکٹر, 2 موٹر سائیکلیں, 4 لاکھ نقدی, 4 بجلی کی موٹریں, 9 موبائل فونز برآمد کر لیے گئے. علاقہ میں خوف کی علامت بنا ہوا منور عرف مولا ڈکیت گینگ جو لوگوں سے اسلحہ کے زور پر وارداتیں کرتا اور مویشی چوری کرتا, دیگر چوری کی وارداتوں میں بھی ملوث تھا.
اب خبر شامل کرتے ہیں ٹوبا ٹیکسنگ سے۔ آن نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف کے مطابق پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن پیر محل کا ایک اہم اجلاس گزشتہ روز مقامی ہوٹل میں منعقد ہوا۔ صدر پی ایم اے ڈاکٹر رمضان چودھری کی صدارت میں ہونے والے اس اجلاس میں ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پیر محل، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پیر محل، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کمالیہ سمیت تحصیل بھر سے کثیر تعداد میں سرکاری اور پرائیویٹ ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ صدر پی ایم اے نے صوبہ پنجاب میں گورنمنٹ کی جانب سے لوکل گورنمنٹ کی ڈسپنسریوں میں تعینات ایڈ ہاک میڈیکل آفیسرز کے کنٹریکٹ کے خاتمہ پر شدید تشویش کا اظہار کیا اور گورنمنٹ آف پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ اس فیصلے پر نظر ثانی کی جائے اور ڈاکٹرز کی ایک بڑی تعداد کو بے روزگار ہونے سے بچایا جائے۔ اجلاس کے شرکاء نے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی جانب سے عطائی ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی کی حمایت کی اور مطالبہ کیا کہ اس مہم کو مؤثر اقدامات کے ساتھ نتیجہ خیز بنایا جائے۔ ڈاکٹرز نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا کہ اسمبلی سے ڈاکٹرز سیفٹی بل جلد از جلد منظور کیا جائے۔ ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال نے شرکاء کو بتایا کہ اسپتال کی ایمرجنسی میں تمام مریضوں کو ادویات فری مہیا کی جاتی ہیں۔ کمالیہ اور پیر محل کے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسرز نے بتایا کہ باقی ملک کی طرح مذکورہ تحصیلوں میں بھی پولیو ویکسین کی مہم جاری ہے۔ انہوں نے عوام الناس سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ پولیو ٹیموں کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے اپنے بچوں کو پولیو ویکسین کے قطرے پلائیں۔ ہارون آباد کے ممتاز نوجوان قانون دان چودھری حسان احمد گجر کی شادی کی یادگار لمحات۔ ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما اور ہارون آباد کے ہر دل عزیز ملنسار شخصیت چودھری اشفاق احمد گجر کے بیٹے بار ایسوسی ایشن ہارون آباد کے سینئر رہنما نوجوان قانون دان چودھری حسان احمد گجر ایڈوکیٹ کی شادی کی یادگار لمحات میں سیاسی، سماجی، مذہبی شخصیات کے علاوہ ایس ایچ او ابصار گجر، رکن پنجاب اسمبلی کاشف نوید پنسوتا، محمد شاہد حبیب، محمد اکرم رحمانی، چودھری کاشف سابق رکن صوبائی اسمبلی کی شرکت۔ چودھری اشفاق احمد گجر نے نو منتخب پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز سے مطالبہ کیا ہے کہ علاقے کی ہر دل عزیز شخصیت چودھری کاشف نوید پنسوتا کو صوبائی وزارت دے کر پنجاب کابینہ میں ہمارے ضلع بہاول نگر کو بھی نمائندگی دی جائے تاکہ ہارون آباد، فورٹ عباس، فقیر والی سمیت علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں اور ہمارے ضلع بہاول نگر میں بھی پسماندگی کا خاتمہ ہو۔ چودھری اشفاق احمد گجر نے امید ظاہر کی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور وزیر اعلیٰ پنجاب ضلع بہاول نگر کو نظر انداز نہیں کریں گے کیونکہ ضلع بہاول نگر پاکستان مسلم لیگ نواز کا قلعہ ہے۔ مالکی منڈی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ نو منتخب ایم پیز اور مریم نواز شریف کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے پر پرتکلف اشاعیہ سابقہ ناظم میاں شہادت علی خان بھٹی نے نو منتخب ایم پی اے میاں شاہد بھٹی اور آن انتصار بھٹی کے علاوہ ضلع بھر کے مسلم لیگی رہنماؤں کو مدعو کیا۔ مہمانوں کا استقبال کالے کی ٹبہ پر کیا گیا۔ سابقہ ناظم یونین کونسل کالے کی منڈی میاں شہادت علی خان بھٹی نے گزشتہ روز اپنے ڈیرہ کالے کی گاؤں میں ضلع حافظ آباد سے پاکستان مسلم لیگ کے نو منتخب ایم پیز کی جیت اور مریم نواز کے وزیر اعلیٰ پنجاب ہونے کی خوشی میں پرتکلف اشاعیہ کا انتظام کیا۔ اس موقع پر ضلع بھر سے نون لیگ کے رہنماؤں نے شرکت کی جن میں سابقہ ایم این اے سائرہ افضل تارڑ، ایم پی اے میاں شاہد حسین بھٹی اور آن انتصار بھٹی رائے قمر زمان کھرل، ڈاکٹر مظفر علی شیخ، سابقہ ایم پی اے رائے جہانگیر علی کھرل، سابقہ تحصیل ناظم اور ان کے علاوہ ضلع بھر سے نون لیگ کے سرکردہ رہنماؤں کے علاوہ علاقہ کی سیاسی سماجی لوگ اور کالے کی پریس کلب رجسٹر کے اراکین بھی شامل تھے۔ اس سے قبل مہمانوں کا استقبال ڈھول کی تھاپ اور پھول نچھاور کر کے کیا گیا اور شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان کا اسپیکر وزیر اعظم اور صدر کے انتخاب میں حصہ نہ لینے اور اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ خوش آئند ہے۔ حاجی ملک رشید احمد اوان جمعیت علماء اسلام کے رہنما سابق صوبائی امیدوار حاجی ملک رشید احمد اوان نے کہا ہے کہ اسپیکر وزیر اعظم اور صدر کے انتخاب میں حصہ نہ لینے اور اپوزیشن میں بیٹھنے کا مولانا فضل الرحمان کے فیصلے کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ اب تو صحافی اور اینکر پرسن برملا اعتراف کرتے ہیں کہ ایک کمزور حکومت ریاست میڈیا کو تو دبا سکتی ہے مگر مولانا فضل الرحمان کو نہیں دبا سکتی۔ آپ مولانا کو جیل میں ڈال دو گے مگر پوری دنیا کو پتا ہے کہ اس نے آنا ہے اور وہ آ رہا ہے۔ آپ یہ کہتے ہیں نہ کہ وہ ایک مولوی ہیں اور مولوی سے کیا ڈرنا، مگر ریاست ایک مولوی سے ڈری ہوئی ہے اور وہ ایک شان بے نیازی سے اپنا قومی کردار ادا کریں گے۔ حاجی ملک رشید احمد اوان نے مزید کہا ہے کہ سب دنیا دیکھ چکی، جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ نہیں اور جو نظر نہیں آ رہا وہ حقیقت ہے۔ آنکھیں بند کرنے سے نہ بلی غائب ہوگی اور نہ نظام چلے گا۔ موجودہ نظام میں تبدیلی ممکن نہیں ہے، نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے جمعیت علماء اسلام اپنا کردار ادا کرے گی۔
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। हमारे नुमाइंदा रजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस टारगेटेड ऑपरेशन घोट की पुलिस का मुखबियों की बाजियाबी के लिए कच्चा में डाकुओं के खिलाफ टारगेटेड ऑपरेशन, कच्चू बिंडी में डाकुओं के ठिकानों पर टारगेटेड हमला, डाकुओं के खिलाफ घेरा तंग ऑपरेशन में पुलिस की भारी नफरी के साथ बख्तरबंद गाड़ियों और जदीद असला से डाकुओं के ठिकानों पर हमला, कच्चू बिंडी में जागीरानी गैंग के ठिकानों को तबाह और मसमार करके नजर आतिश कर दिया गया। डाकू फरार, जल्द मुखबियों को भी बासियाब कराया जाएगा। खबर शामिल करते हैं हमारे ओन न्यूज़ के रिपोर्टर मियां सरवट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक मंडी अहमदाबाद के नवाही गांव झुगियां शाम सिंह में मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हुए 50 साल शख्स मोटरसाइकिल समेत 30 फुट गहरे कुएं में गिर गया। मोहम्मद सरवर को 3 घंटों की जदोजहद के बाद रेस्क्यू 112 की टीम ने जख्मी हालत में निकाल लिया। जख्मी को तशवीशनाक हालत के पेश नज़र DHQ काड़ा रेफर कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं सजावल से नई चाल पुलिस की एक चौकी से PRO मोबाइल भेजकर ऑफिस मंगवाया। फिर डिस्ट्रिक्ट सजावल इंतजामिया की बदमाशी जारी। थाना बटूरू में निजी चैनल के रिपोर्टर्स पर झूठी FIR करने पर मुजम्मत अली अकबर मरी और अशरफ जद पर झूठी FR करने पर हम मुजम्मत करते हैं तमाम सहाफियों के साथ जुल्म करना खत्म किया जाए। जैसे कि बोगस FIR काट कर मंशियात के खिलाफ खबरें चलाने पर झूठी FIR कटवाई गई। जल्द से जल्द इन माफिया पर कार्रवाई की जाए जो पुलिस की वर्दी में SSP बनकर सहाफियों पर झूठी FIR कटवाई गई। हम IG सिंध रिफत मुख्तार राजा, CM सिंध, DIG हैदराबाद, सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंट और मुतल्लिका कानून नाफिज करने वाले इदारों से गुजारिश करते हैं कि इंसाफ किया जाए। सहाफियों का काम है जुर्म दिखाना। जल्द से जल्द SSP और मुतल्लिका थाने चौकी जाती चौक SHO बटूरो और मुलव्वस पार्टी पर कार्रवाई की जाए। सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और झूठी FIR खत्म की जाए। ठट्टा से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। ठट्टा में 29 फरवरी से 2 मार्च तक मुमकिन बरसात के पेश नज़र एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक ठट्टा डॉक्टर आगा सलीम जावेद ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस ठट्टा में एक मीटिंग के दौरान डिप्टी कमिश्नर को बताया कि महकमा लाइव स्टॉक ठट्टा का पूरा अमला किसी भी हंगामी सूरत हाल में मुकम्मल तौर पर तैयार है और एमरजेंसी कैंपों का इनेकाद करके अद्वियात और वैक्सीनेशन फराहम की गई है। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर ठट्टा डॉक्टर मरीर जाफरानी ने बताया है कि जिला भर में जानवरों की एमरजेंसी की बुनियाद पर 11 एमरजेंसी सेंटर और 2 मोबाइल टीमें मौजूद हैं। किसी भी मुमकिन बीमारी के लिए एहतियाती तदाबीर और इलाज की खिदमत अंजाम देंगे। डॉक्टर मनीर जाफरी ने बताया है कि इंतजामिया की तरफ से तमाम सरकारी अफसरान की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। साहली इलाकों में इमदादी कैंप कायम करने की हिदायत। 2 मार्च तक शिकार पर पाबंदी लगाकर समुद्र में शिकार के लिए गई पांचों को साहिल पर वापस लाने का हुक्म। हेडक्वार्टर अस्पताल और तहसील अस्पताल में तमाम स्टाफ के रहने का हुक्म। कराची से रिपोर्ट करें हफीजुर रहमान सियाल। पुलिस मोबाइल ब्लू कलर की थी। मेरे बेटे असलम शेख को इस पुलिस मोबाइल पर अगवा किया गया है। अब्दुल मजीद शेख। कराची से रिपोर्ट करें हफीजुर रहमान सियाल। पुलिस मोबाइल ब्लू कलर की थी। बाखिदमत जनाब राजा रिफत मुख्तार IG पुलिस सिंध कराची। बाखिदमत एडिशनल IG साहिब चीफ पुलिस कराची। बाखिदमत इरफान बहादुर SSP ईस्ट कराची। बाखिदमत हैदर रजा SSP नवाब शाह। आला मेरे बेटे मोहम्मद असलम शेख को आज रात को तकरीबन 8 बजे मोरखा 29 फरवरी को गुलिस्तान जोहर थाना ईस्ट की हदूद से कामरान चुरंगी मौसमियात जाने वाले मेन रोड अमाम बारगाह से प्राइवेट गाड़ी में अगवा करके ले गए। जनाब आला वाक़े की CCTV फुटेज मौजूद है। हमें खतरा है कि मेरे बेटे को कत्ल कर दिया जाएगा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब ने सीनियरिटी और आला कारकर्दगी की बिना पर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल राजनपुर के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जाम खलील अहमद को ग्रेड 18 से ग्रेड 19 में तरक्की देकर इसी सीट पर काम करने का हुक्म जारी कर दिया। सियासी समाजी हलकों की तरफ से मुबारकबाद। तफसील के मुताबिक सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब अली जान खान ने सीनियरिटी और आला कारकर्दगी की बिना पर और अवाम को इनकी दहलीज पर हुकूमती विजन के मुताबिक सहूलियात फराहम करने पर मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जाम खलील अहमद को ग्रेड 18 से ग्रेड 19 में तरक्की दे करके काम जारी रखने का हुक्म दिया। मेंबर कौमी असम्बली सरदार शमशेर खान मजारी, सरदार अवैस खान दरीचक, सरदार खिजर खान मजारी, रियाज आसिफ खान, सरदार अमार अवैस खान लगारी, सरदार डॉक्टर हफीजुर रहमान दरीचक, सरदार जुगन खान दरीचक, सरदार डायरेक्टर हेल्थ डॉक्टर फयाज अहमद लगारी, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद सिफातुल्लाह, हुसैन तबस्सुम, शौकत हुसैन लशारी, चौधरी अरशाद अली, मुजाहिद सलीम खान और दीगर ने मुबारकबाद दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।